अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद करती हूँ कि आप सब खैरियत से होंगे। मेरी एक स्टूडेंट है, उसने मुझे कहा कि टीचर आप हमें कोई जहेज़ के बारे में हमारी रहनुमाई फ़रमाएँ। तो वो बड़े दुखी दिल के साथ बता रही थी कि हम जो हमारी गरीब घर की लड़कियाँ हैं, हमारा सबसे बड़ा अलमिया ये है कि जो हमारे माँ-बाप हैं, वो तमाम उम्र जहेज़ इकट्ठा करने में अपनी जवानी, अपना सारा वक़्त बर्बाद कर देते हैं। इसके बावजूद भी वो कोई ना कोई कमी रह जाती है और वो उनकी डिमांड्स जो होती हैं लड़के वालों की, वो फिर भी पूरी नहीं कर पाते। तो मैं उसकी बात सुन के मैं सोच में पड़ गई कि हमारे प्यारे इस्लाम ने बेटी को रहमत कहा है, लेकिन जहेज़ जैसी लानत की वजह से वो रहमत के बजाय यानी कि वो माँ-बाप के लिए ज़हमत बन जाती है। तो पहली तो बात ये एक बात हमारी समझने की है और बड़ी सोचने की है और अमल करने की भी है कि जो इस्लाम में जहेज़ और बारात का तो कोई कॉन्सेप्ट ही नहीं है। इस्लाम में अगर कोई हुक्म है तो वो महर और वलीमे का है कि हक़ महर अदा करें और वलीमे का। तो हमारे प्यारे नबी हज़रत वसल्लम ने अपनी बेटियों का ना ही जहेज़ दिया और ना ही उनकी बारातियों को, कोई बहुत बारातें आई और उनको खाना खिलाया। तो हाँ, उन्होंने अपनी शादी जब उनकी हुई तो उन्होंने वलीमा ज़रूर खिलाया, वलीमे की दावत दी। हमारी सबसे बड़ी बदकिस्मती ये है, हमारी बदकिस्मती समझ लें कि हम बरसगीर पाक व हिंद में इकट्ठे रहने की वजह से ये जो हिंदुआना रस्म है, तो ये हमने अपने ऊपर फ़र्ज़ कर ली है और हम अंधाधुंध इसे फ़ॉलो कर रहे हैं, ये देखे बगैर कि हमारे दीन इस्लाम में इसके क्या अहकामात हैं। तो माँ-बाप मजबूर होकर अपने आप को तंगी में डालकर सारी उम्र बेटियों का जहेज़ इकट्ठा करने में लगे रहते हैं और फिर भी उनको इस बात की श्योरिटी नहीं होती कि उनकी बेटी अपने ससुराल में खुश रहेगी या नहीं। तो उसे जहेज़ कम लाने के ताने पड़ेंगे और कई लड़के वाले तो इस कदर फ़िरौन बने होते हैं कि वो बाकायदा डिमांड करके जहेज़ माँग रहे होते हैं और बड़ी ढिठाई से बता रहे होते हैं कि बारात में इतने लोग आएँगे और वन डिश नहीं होनी चाहिए और ज़्यादा सारी डिशें होनी चाहिए। क्यों? इसलिए कि हमारी इज़्ज़त का सवाल है। कोई उनसे पूछे कि ये इज़्ज़त आप वलीमे पर भी तो पूरी कर सकते हैं ना? तो आपने अगर अपनी इज़्ज़त ही बढ़ानी है, शान व शौकत ही बढ़ानी है तो आप वलीमे में ज़्यादा सारे लोगों को मेहमान बुला लें। तो ज़रूर आपने जो बेटी का बाप है उसी के ऊपर आपने बोझ ज़्यादा डालना है और आपने बारातियों को ज़्यादा लेके जाके, बारात ज़्यादा लेके जाके तो उस बेचारे का आपने हशर नशर करना है। लेकिन वो वलीमे पे इसलिए ज़्यादा नहीं कि इस तरह तो लड़के वालों की अपनी बोझ पे जेब पे ज़्यादा बोझ डलेगा ना और वो चाहते हैं कि हम बारात ज़्यादा लेके जाएँ ताकि जितना भी बोझ है, जो भी है वो सारा लड़की वालों पे डाल दिया जाए। तो इन्हीं हरकतों की वजह से कि जहेज़ जैसी और बारात ज़्यादा होने की वजह से ये सब कुछ ये जो सारी ख़ुबासतें हैं इनकी वजह से हमारे जो मुआशरे में है वो हराम यानी कि आसान हो गया है और हलाल बहुत मुश्किल हो गया है। तो निकाह जैसे मुक़द्दस फ़रीज़े को मुश्किल बना दिया गया है और जो हराम रिलेशनशिप है तो इसको बड़ा आसान बना दिया गया है। हम भूल गए हैं अपने दीन इस्लाम को, हम भूल गए हैं अपने नबी की तालीमात को और हम सहाबा कराम के तर्ज़ अमल को भूल गए हैं कि उन्होंने कितनी सादगी से वो निकाह किया जाता था और निकाह का जो सारा इंतज़ाम होता था वो लड़का यानी कि जो मर्द शादी कर रहा होता था उसके ज़िम्मे खुद होता था। तो अगर निकाह पर अगर एक खजूर भी किसी को खिलानी है तो वो भी मर्द जो शादी कर रहा होता था वो लड़का खुद खिलाता था। तो अरबों में, अफ़गानियों में और भी कई कौमें हैं, उनमें अभी तक यही इस्लामी असूल हैं कि जो लड़की वालों के ज़िम्मे कुछ नहीं होता। तो सारी ज़िम्मेदारी जो होती है, सारा शादी के जो इंतज़ामात होते हैं, सारी ज़िम्मेदारियाँ होती हैं, वो लड़के के सर पे होती हैं। सारा कुछ लड़के ने खुद करना होता है। लेकिन हमारे यहाँ बिल्कुल उल्ट मामला है इससे कि हमारे यहाँ जो होता है वो सब का सब जो है वो लड़की के यानी कि ज़िम्मे लड़की के ज़िम्मे कर दिया जाता है। उसका बाप जो लड़की का एक बाप होता है वो बेचारा सारी उम्र अपना पेट काट कर तो जमा पूंजी सारी लगा कर अपनी बेटी का जहेज़ बनाने में लगा देता है। अब इवन के कई बाप ऐसे मैंने देखे हैं कि उनको अपने घर तक बेचने पड़ जाते हैं कि वो जिस घर में जो सर छुपाने की उनकी जगह होती है, जिस घर में वो रह रहे होते हैं, उनको वो भी बेचने पड़ जाते हैं। तो अपनी सारी जमा पूंजी लगा के, अपना घर बेच के, अपना सारा जितना वो होता है सब बेटी की एक डोली उठाने के ऊपर वो जहेज़ सारा दे के तो फिर वो कहीं जाके यानी कि बेटी की डोली उठती है और वो सारा का सारा उस पे लगा देते हैं। और जो महर के नाम पर अगर लड़की को दिया जाता है तो यानी कि ऐसे है जैसे फ़र्ज़ करें कि 5,000 हक़ महर दिया और 5 लाख का जहेज़ ले रहे होते हैं। तो कितनी शर्म की बात है कि
یعنی کہ ان کو حق مہر کی جب بات آتی ہے تو وہ کم سے کم دینے کا ان کی کوشش ہوتی ہے لڑکے والوں کی، ہم کم سے کم دیں۔ اور جب جہیز کی باری آتی ہے تو ان کو 5 لاکھ، یہ تو بڑا معمولی سا میں بتا رہی ہوں، ورنہ اس سے بھی زیادہ کی ڈیمانڈ ہوتی ہے۔ تو وہ زیادہ سے زیادہ جہیز کے لالچ میں ہوتے ہیں، لیکن جب حق مہر کی بات آتی ہے تو وہ کہتے ہیں جتنا بھی کم سے کم ہو۔ ایون کہ آج کل یعنی کہ ابھی تک لوگ اسی پہ اڑے ہوئے ہیں، تب کہہ دیتے ہیں شرعی حق مہر، حالانکہ شرعی حق مہر کوئی بھی نہیں ہے۔ تو ان کی کوشش ہوتی ہے کہ جیسے 32 روپے کہتے تھے، اب وہ اس کو تھوڑا سا بڑھا کے تو 500 روپیہ بھی نہیں بنتا، تو اس طرح کر کے وہ نہ بتا دیتے ہیں کہ اتنا صرف حق مہر ادا ہو۔ اور جہیز کے لیے ان کو گاڑی بھی چاہیے، ان کو سارا سامان بھی چاہیے، اور لمبی چوڑی لسٹ ہوتی ہے جو باپ کے ہاتھ میں تھمائی ہوتی ہے، اور وہ باپ بیچارہ لسٹیں پوری کرتا کرتا، اور پھر بارات اتنی زیادہ ہوتی ہے، پھر ان کو سنبھالتے ہوئے، پھر ان کے کھانے ڈشیں پوری کرتا کرتا تو وہ مقروض ہو جاتا ہے، اور وہ کئی سالوں تک قرض اتارتے اتارتے خود قبر میں اتر جاتا ہے۔ تو یہ بہت ہی ہمارے معاشرے کا المیہ ہے۔ تو خدارہ ہمیں اس ہندوانہ رسم و رواج اور اس ظالم رسم و رواج سے باہر آنا چاہیے۔ تو اس کے لیے بہت ضروری ہے کہ ہم اسلامی تعلیمات کو پڑھیں، دین اسلام کو فالو کریں، اور نبی اور صحابہ کرام کی زندگیوں سے سیکھیں کہ انہوں نے کس طرح شادیاں کی ہیں، ان کی شادیاں کیسے ہوئی ہیں۔ تو اگر ہم یہ اسی طرح ہم کرتے رہے، جہیز جیسی لعنت اور اتنی اتنی براتیں، تو ہمارا معاشرہ جس تیزی سے تباہی کی طرف جا رہا ہے، تو یہ ظلم معاشرے کو تباہ کر کے رکھ دے گا۔ میری امی جان اللہ تعالیٰ ان کے اوپر رحمت کا سایہ فرمائے، وہ کہا کرتی تھی کہ گاؤں میں دیہاتوں میں نا یہ کہاوت بڑی بولی جاتی تھی کہ جب بیٹی پیدا ہوتی تھی نا تو وہ کہتے تھے کہ بیٹی جام دیے نال ہی پیٹی جام دیے، یعنی کہ جب بیٹی کسی گھر میں پیدا ہوتی تھی نا تو وہ کہتے تھے کہ اب بیٹی پیدا ہو گئی ہے تو آج ہی پیٹی بھی لے آؤ۔ پیٹی ہوتی ہے وہ جو سامان جمع کرنے والی، جس میں سامان جمع کرتے ہیں نا، تو آج سے یعنی کہ بیٹی جس دن پیدا ہوئی اسی دن سے سامان جمع کرنا شروع کر دو، کیونکہ آج سے سامان جمع کرنا شروع کرو گے تو کل جب اس کی شادی تک یہ آپ لوگ اتنا اکٹھا کر پاؤ گے۔ تو یہ بڑے ہی افسوس کی بات ہے کہ جو کام مرد کے کرنے کے تھے وہ عورتوں کے ذمہ لگا دیے گئے، یعنی کہ جیسے ولیمے کی ذمہ داری، اور یعنی کہ اس کا سارا انتظام، شادی کا سارا انتظام اور حق مہر دینا، یہ سب یہ مرد کی ذمہ داری ہے۔ تو ہمارے ہاں الٹا کر دیا گیا، ہمارے ہاں ولیمہ بس برائے نام ہوتا ہے، اور بارات پوری ٹھاٹ باٹ سے آنی چاہیے، یعنی کہ وہ پوری ایسے لے کے آتے ہیں کہ جیسے آگے کوئی وہ لڑکی کا باپ نہیں ہے بیچارہ، اس نے پتہ نہیں کس طرح ریسیو کرنا ہوتا ہے برات کو۔ تو اور اس باقی جہیز کی ڈیمانڈ اتنی زیادہ ہوتی ہے کہ بیچارہ جو باپ ہوتا ہے وہ لوگوں کے آگے ہاتھ پھیلاتا پھرتا ہے، اور وہ پتہ نہیں کس کس طرح عزت نفس کو مجروح کر کے، اپنی عزت کو سائڈ پہ رکھ کے کیسے کیسے پیسے اکٹھے کرتے ہیں۔ تو اسی لیے ہمارے ہاں حرام حلال کی تمیز بھی نہیں رہی، کیونکہ پھر بندہ جائز ناجائز نہیں دیکھتا، پھر ظاہر ہے اسے اپنی ضرورت پوری کرنے کے لیے وہ جائز بھی کرتا ہے، ناجائز بھی کرتا ہے، وہ سارے کام کر لیتا ہے۔ تو اس کے لیے سب کو کوشش کرنی چاہیے، اور خاص طور پہ جو لڑکے والے ہیں، یعنی کہ لڑکوں کو کوشش کرنی چاہیے کہ وہ اس رسم کو بالکل ختم کریں۔ وہ کہیں کہ ہمیں صرف لڑکی، ہم نے نکاح کرنا ہے سادگی کے ساتھ، تو صرف گواہان کے سامنے اور بس کچھ لوگ لے کے جائیں، بس تو اس میں جا کے سادگی کے ساتھ نکاح کریں۔ ہاں اگر ان کا شوق ہے، انہوں نے اپنا بڑا دھوم دھام سے کرنا ہے، تو وہ ولیمہ پوری دھوم دھام سے کر لیں، اور حق مہر اچھا دیں۔ اس کے ساتھ یہ ہے کہ یہ عزت کے لیے بھی ہے کہ اس میں عورت کی بھی عزت ہوتی ہے، اور دوسرا یہ ہے کہ اس میں نکاح جتنی سادگی سے ہوتا ہے تو اس میں اتنی ہی برکت آتی ہے، کیونکہ ہمارے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہے کہ جو نکاح سب سے زیادہ سادگی سے کیا جائے گا اس میں اتنی زیادہ برکت ہوتی ہے۔ تو برکت پانے کے لیے سادگی بہت ضروری ہے۔ تو ہمارے زندگیوں میں برکت ہوگی، ہمارے معاشرے میں برکت ہوگی، ہمارے خاندانوں میں برکت ہوگی، آنے والی نسلوں میں برکت ہوگی، اور ظاہر ہے جہاں پہ برکت ہو پھر وہاں پر تو اللہ کی رحمتیں نازل ہوتی ہیں۔ تو اسی لیے اللہ کی رحمت حاصل کرنے کے لیے، برکت پیدا کرنے کے لیے سادگی ضروری ہے، اور دین اسلام کو فالو کرنا بہت ضروری ہے۔ تو ہمیں اپنے صحابہ کرام کی زندگیوں کو، اپنے نبی کی زندگی کو سامنے رکھتے ہوئے ان کے مطابق زندگی گزارنی ہے۔ تو صرف ہم نے اسلام خالی کلمہ نہیں پڑھا، کلمہ پڑھ کے جو ہمارے اوپر آتی ہیں چیزیں لاگو ہوتی ہیں ان کو ہم نے اوپر لاگو کرنا ہے۔ تو ہم
بجائے اس کے کہ ہندوانہ رسم کو فالو کریں، ہم نے اپنے دین اسلام کو فالو کرنا ہے۔ بجائے اس کے ہم ہندوانہ رسموں میں جکڑے رہیں، ہم نے صحابہ کرام کی زندگیوں کو دیکھنا ہے، نبی کی زندگی کو دیکھنا ہے کہ انہوں نے، ہمارے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے جب اپنی بیٹیوں کے نکاح کیے تو انہوں نے کوئی جہیز نہیں دیے اور کوئی براتیں نہیں آئیں، انہوں نے سادگی کے ساتھ نکاح کر کے رخصت کیے۔ آگے لڑکے والے چاہے اپنا ولیمہ کریں، جو بھی کریں، تو یہ ہے کہ ہم نے ان کی زندگیوں سے سیکھنا ہے۔ تو امید کرتی ہوں کہ آپ کو آج کی اچھی بات پسند آئی ہوگی۔ مزید اچھی باتیں سننے کے لیے مزید لائک، سبسکرائب اور کمنٹس کریں۔ انشاءاللہ پھر اچھی بات کے ساتھ دوبارہ ملاقات ہوگی۔ اللہ آپ کا حامی و ناصر ہو۔ اللہ حافظ۔